सबसे पहले आपको बताएं, नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के नामजद खुसूसी एलची रिचर्ड ग्रेनल ने अमरीकी टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप के नामजद वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर बात करने की तैयारी की हुई है। अमरीकी डिजिटल प्लेटफॉर्म को इंटरव्यू देते हुए रिचर्ड ग्रेनल ने कहा कि एटमी सलाहियत के हामिल मुल्कों से मुख्तलिफ अंदाज में डील किया जाता है। बाइडन इंतजामिया जो काम 4 साल में करने में नाकाम रही, वो आखिरी 45 दिन में करने की कोशिश कर रही है। एक सवाल पर रिचर्ड ग्रेनल ने कहा कि गुज़िश्ता ट्रंप इंतजामिया के उस वक्त के पाकिस्तानी सरबराह हुकूमत से बेहतरीन ताल्लुकात थे। पाकिस्तान की जेल में कैद रहनुमा ट्रंप की तरह सियासत में आउटसाइडर थे, कॉमन सेंस की बात करते थे, चाहते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म को रिहा किया जाए। उन पर वैसे ही इल्ज़ामात हैं जैसे कि ट्रंप पर थे। तर्जुमान महकमे खारिजा मैथ्यू मिलर ने पेचीदा गुफ्तगू की। असल बात यही है कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म को रिहा किया जाए। रिचर्ड ग्रेनल के इस इंटरव्यू पे बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा सेनेटर तलाल चौधरी साहब ने। तलाल चौधरी साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। एक बार फिर ये बात सामने आई है, बल्कि मुतालबा खुल के सामने आ गया है। रिचर्ड ग्रेनल कहते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म को रिहा किया जाए पाकिस्तान में। उन पर वैसे ही इल्ज़ामात हैं जैसे कि ट्रंप पर थे। तो ऐसे मुतालिबात पर हुकूमत क्या मौक़िफ़ रखती है? देखिए, हुकूमत का तो बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है। ये हमारे अंदरूनी मामलात हैं। यहाँ पर चीज़ें आइन और कानून से चलती हैं और हमारी सॉवरेनिटी का एहतराम सबको, जैसे हम दूसरों का करते हैं तो उन्हें भी हमारी सॉवरेनिटी का एहतराम करना होगा। बाकी इस इंटरव्यू के हवाले से एक मगरब की गोद में पला हुआ खलंडरा बच्चा जो है, उसके लिए पहले इसराइली अखबार लिखते रहे, फिर इसराइली अखबारों के बाद इसराइली जो एक पूरी लॉबी थी वो उसके लिए लॉबिंग करती रही, अरकान असेंबली से वहाँ से लेटर लिखवाए जाते रहे। और अब इस इंटरव्यू में अगर आप देखें तो बानी पीटीआई की रहाई और बानी पीटीआई को जो मिसाइल प्रोग्राम और एटमी प्रोग्राम से जिस तरह जोड़ा गया है और ये तासक दिया गया है कि मिसाइल प्रोग्राम और एटमी प्रोग्राम के हवाले से उनको कोई फिक्र नहीं होती थी जब बानी पीटीआई हुकूमत में थे या वो हुकूमत में हो। तो जो मिसाइल प्रोग्राम और एटमी प्रोग्राम है वो तो पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों का प्रोग्राम है। लोगों ने, पाकिस्तान ने पेट पर पत्थर बांधकर ये बनाया है और अपनी ये सॉवरेनिटी के लिए, अपनी आज़ादी के लिए। अगर हमारे पास ये ना हो तो पाकिस्तान भी शाम, लीबिया, इराक बन चुका हो। हम बड़े जिम्मेदार मुल्क हैं और हमने एटमी ताकत हासिल करने के बाद इंतहाई जिम्मेदारी दिखाई है। हर किस्म पूरी दुनिया जो है सेटिस्फाई है। तो ये वाला जो तासर है और ये से बानी पीटीआई की रहाई और ये सब कुछ लगता है कि अपने मुफादात के हवाले से है, वो किसी कानून और इंसाफ के लिए नहीं है, बल्कि वो मगरबी जो मुफादात हैं उसको तहफ़्फ़ुज़ के लिए बानी पीटीआई उनके लिए बड़े आइडियल हैं। और ये जो उनकी इमदाद मुख्तलिफ मगरबी लेवल पर नजर आ रही है, तो इस पे तो बड़ा क्लियर हो गया है, बल्कि बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। यानी ये समझा जाए तलाल चौधरी साहब, यानी इस बयान के सामने आने के बाद भी साबिक वज़ीर आज़म की रिहाई मुमकिन नहीं है? देखिए, साबिक वज़ीर आज़म की रिहाई और पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम जो है, ये इनको जब जोड़ा गया है तो ये बड़ी चीजें क्लियर नजर आने लग गई हैं। पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम, पाकिस्तान का मिसाइल प्रोग्राम 25 करोड़ लोगों का प्रोग्राम है। ये हमारे ईमान का हिस्सा है। हम बड़े जिम्मेदार मुल्क हैं। हमने अपनी आज़ादी की हिफाजत और अपनी सॉवरेनिटी के लिए ये रखा है और ये किसी के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए नहीं, बल्कि अपनी आज़ादी की हिफाजत के लिए। अब उसको बानी पीटीआई से जोड़ना और इस मिसाइल प्रोग्राम पर इसी वक्त पाबंदियों की बात होना, तो मेरा ख्याल है कि ये तो बड़ा क्लियर बात लग रही है कि बानी पीटीआई के होते हुए उनके जो मुफादात था वो बेहतरीन तरीके से बानी पीटीआई उनका तहफ़्फ़ुज़ करते रहे हैं, इसीलिए आज उनको बहुत याद आ रहे। बाकी उनकी रहाई वो किसी के प्रेशर से नहीं, वो यहाँ पर एक आइन और कानून ही तरीके से ही हो सकती है। उन पर बहुत ज्यादा करप्शन के चार्जेस हैं, कोई 1-2 मिलियन के नहीं, 190 मिलियन पाउंड करप्शन हो तो शाखाना हो, और उसके अलावा उन पर 9 मई जैसे बगावत के इल्जामात हैं। तो पाकिस्तान आजाद रियासत है, पाकिस्तान में कानून अपना रास्ता खुद बनाता है और यहाँ उनकी रहाई किसी दबाव से नहीं, किसी और से नहीं, बल्कि पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक ही होगी। तो दलाल साहब, आप ये कहना चाह रहे हैं कि अगली आने वाली जो अमरीकी इंतजामिया होगी उसकी जानिब से बार बार
بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے جو مطالبات سامنے آ رہے ہیں اس کو ہم جوڑ سکتے ہیں؟ آپ اس کو جوڑ رہے ہیں پاکستان کے نیوکلیر پروگرام سے؟ دیکھیں یہ آپ نے انٹرویو سنوایا، یہ تقریباً 3 منٹ کا یہ جو سلاٹ ہے اس میں بڑا کلیئرلی جس طرح انہوں نے خود جوڑا ہے، میں نہیں جوڑا، یہ انٹرویو دینے والے جو ہیں رچرڈ انہوں نے جوڑا ہے، اور یہ پہلے بھی نظر آ رہا تھا۔ دیکھیں نا اسرائیلی اخبار کالم لکھتے ہیں بانی پی ٹی آئی کے لیے، مگر میں بہت سارے ممالک ان کے سابق سسرال کی کیونکہ بہت زیادہ لابنگ ہے، وہ اسرائیل کے بہت قریب ہیں، تو وہ پاکستان کے مفادات کے لیے تو نہیں کر رہے، وہ تو کر رہے ہیں اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے، اپنا ایک جو ان کا پالا ہوا بچہ یا ان کی گود میں پلا ہوا ایک ہے اسی کو وہ چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان پہ اقتدار میں آئے تاکہ ان کی ساری پالیسیز اور ان کے مفادات کا تحفظ کرے۔ سو یہ والے معاملات ہم پہلے بھی کہتے رہے، اب یہ چیزیں جو نقطے ہیں وہ جڑتے جا رہے ہیں۔ بہرحال کسی بھی ملک میں، وہ امریکہ ہو، ہم ان کا احترام کرتے ہیں اور ان سے بہت ساری بڑے بہترین تعلقات ہیں۔ اگر اس طرح کی جو چیزیں ہیں، میرا نہیں خیال اس سے کسی ملک کے اندرونی معاملات جیسے کیپٹل ہل پر اگر کوئی بہت سارے وہاں پر ہنگامے ہوئے تو ان کی سزاؤں پر ہم نے تو کوئی ری ایکشن نہیں دیا۔ اسی طرح اگر برطانیہ میں رائٹس ہوئے، وہاں پر اگر کوئی سزائیں ہوئیں یا کرپشن کی بنیاد پر لوگوں کو نکال دیا جاتا ہے یا سزا دی جاتی ہے، تو یہ اندرونی معاملات ہیں، اور یہاں پر بڑے سیریس جو الزامات ہیں پاکستان کی تاریخ 75 سال میں پہلی دفعہ وہ ایسے سابق وزیر اعظم پہ لگے ہیں جو کہ جس میں کرپشن بھی ہے، جس میں بغاوت بھی ہے، جس میں آئین توڑنا بھی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ والی چیزیں جو ہے اس طرح کے بیانات سے ان کی رہائی یا اس طرح کی کوئی چیز ممکن نہیں ہو سکتی۔ سینیٹر طلال چودھری صاحب، رہنما مسلم لیگ نون، ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ نومنتخب امریکی صدر ٹرمپ کے نامزد خصوصی ایلچی رچرڈ گرینل نے جو امریکی ٹی وی کو انٹرویو دیا ہے اس پر اپنا رد عمل دے رہے تھے۔ تحریک انصاف نے ٹرمپ کے نامزد خصوصی ایلچی برائے اسپیشل مشن کے بیانات کا خیر مقدم کیا ہے۔ پی ٹی آئی کے سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم نے کہا ہے کہ اگر انسانی حقوق پر کوئی بیان دیتا ہے تو اسے خوش آمدید کہتے ہیں، ہم بیان پر شکر گزار ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم مداخلت چاہتے ہیں۔ تحریک انصاف نے ٹرمپ کے نامزد خصوصی ایلچی برائے اسپیشل مشن کے بیانات کا خیر مقدم کیا ہے۔ پی ٹی آئی کے سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم نے کہا ہے کہ اگر انسانی حقوق پر کوئی بیان دیتا ہے تو اسے خوش آمدید کہتے ہیں، ہم بیان پر شکر گزار ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم مداخلت چاہتے ہیں۔ نو منتخب امریکی صدر ٹرمپ کے نامزد خصوصی ایلچی رچرڈ گرینل نے امریکی ٹی وی کو انٹرویو دیا ہے اور ان کا کہنا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے نامزد وزیر خارجہ مارکو روبیو نے پاکستان کے میزائل پروگرام پر بات کرنے کی تیاری کی ہوئی ہے۔ امریکی ڈیجیٹل پلیٹ فارم کو انہوں نے انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ایٹمی صلاحیت کے حامل ممالک سے مختلف انداز میں ڈیل کیا جاتا ہے۔ بائیڈن انتظامیہ جو کام 4 سال میں کرنے میں ناکام رہی وہ آخری 45 دن میں کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ان سے ایک سوال کیا گیا جس پر رچرڈ گرینل کا کہنا تھا کہ گزشتہ ٹرمپ انتظامیہ کے اس وقت کے پاکستانی سربراہ حکومت سے بہترین تعلقات تھے، پاکستان کی جیل میں قید رہنما ٹرمپ کی طرح سیاست میں آؤٹ سائڈر تھے، کامن سینس کی بات کرتے تھے، چاہتے ہیں کہ سابق وزیر اعظم کو رہا کیا جائے، ان پر ویسے ہی الزامات ہیں جیسے ٹرمپ پر تھے۔ اس بیان کا تحریک انصاف نے خیر مقدم کیا ہے۔ پی ٹی آئی کے سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم کا کہنا ہے کہ اگر انسانی حقوق پر کوئی بیان دیتا ہے تو اسے خوش آمدید کہتے ہیں، ہم بیان پر شکر گزار ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ مداخلت چاہتے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا طاہر نے کہا ہے کہ فوجی عدالتوں پر بین الاقوامی سطح پر باتیں ہو رہی ہیں، مگر پاکستان اپنے انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ پارٹنر سے بات کر کے یقینی دہانی کرائے گا کہ فوجی عدالتوں کی کارروائی بین الاقوامی قانون کے تقاضوں کے مطابق ہے۔ تحریک انتشار نے یہ کوشش کی کہ یہ ملٹری کورٹس کے معاملے کو باقاعدہ طور پہ ایک کنٹروورشل معاملے کے طور پہ پیش کیا جائے۔ جب آپ کسی بھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا کوئی بھی ایسی بلڈنگ جو دفاعی ادارے کے پاس ہوتی ہے، جب آپ اس پہ حملہ آور ہوتے ہیں، جلاؤ گھیراؤ کرتے ہیں، آگ لگاتے ہیں، تو پھر اس ادارے کی ذمہ داری ہوتی ہے اس کو پروسیکیوٹ کرنا۔ اب جو ملک سے باہر بھی لابنگ کی جا رہی ہے، دیکھیے پاکستان میں ایک لیگل پروسیس ہے، یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کے تحت یہ ملٹری ٹرائل ہوتے ہیں، جس ایکٹ آف پارلیمنٹ نے اس کی منظوری دی ہے، سپریم کورٹ کے آرڈرز کے مطابق ہوتے ہیں۔ اس میں تمام وہ حقوق حاصل ہیں جو کسی بھی فیئر ٹرائل، یعنی جو رائٹ ٹو فیئر ٹرائل ہے،
وہ افیکٹ نہیں ہوتا. ایک بلا وجہ کی کنٹروورسی کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور اس میں سے اپنے لیے رعایت لینے کی کوشش کی جا رہی ہے جو کہ رعایت حاصل ہو نہیں سکتی, بیکاز جو بھی اس میں ملٹری کورٹس کے ٹرائل ہوئے ہیں وہ قانون کے مطابق ہوئے ہیں اور قانون کے مطابق یہ معاملات آگے بڑھنے ہیں. تو میں تحریک انصاف کو بھی کہوں گا کہ اس پہ سیاست سے گریز کریں. آپ کے پاس مزید لیگل فورمز موجود ہیں, رائٹ آف اپیل موجود ہے, تو آپ وہ اس کو اویل کر سکتے ہیں. اور انٹرنیشنلی بھی جو اس پہ باتیں کی جا رہی ہیں تو ان کو بھی ہم اشور کرواتے ہیں کہ ہم اپنے انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ پارٹنرز کے ساتھ مل کے کام فردر کریں گے. اور کام فردر کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بات یقینی ہے کہ تمام جو انٹرنیشنل لا کی ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری کی گئی ہیں, اس کی کسی قسم کی کوئی خلاف ورزی نہیں ہوئی. جنوبی افریقہ کے خلاف پہلے ٹیسٹ کے لیے پاکستان کی پلینگ 11 کا اعلان. پاکستان 4 فاسٹ بولرز کے ساتھ میدان میں اترے گا. محمد عباس کی 3 سال بعد ٹیم میں واپسی. پاکستان اور جنوبی افریقہ کا پہلا ٹیسٹ کل سینچورین میں پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 1 بجے شروع ہوگا. پاکستانی ٹیم میں کپتان شان مسعود, سائم ایوب, بابر اعظم, کامران غلام اور محمد رضوان شامل ہیں. سعود شکیل, سلمان علی آغا, عامر جمال, نسیم شاہ, خرم شہزاد اور محمد عباس بھی ٹیم میں شامل ہیں.